بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر نماز کے بعد ایک ایسا عمل جس کے کرنے سے آدمی مرتے ہی جنت میں داخل کر دیا جائے گا، وہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ جیسا کہ نسائی شریف میں یہ حدیث موجود ہے، طبرانی میں بھی یہ حدیث موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا تو مرتے ہی جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ اس حدیث کی تشریح میں اور نسائی شریف کا جو حاشیہ ہوتا ہے اس میں، اور جو تفصیلات کی کتابیں ہوتی ہیں، تشریحات کی، توضیحات کی کتابیں ہوتی ہیں، ان پہ اگر دیکھا جاتا ہے تب یہ باتیں سامنے آتی ہیں۔ اگر کوئی اس عمل کو کر رہا ہے، خاص کر کے فرض نماز کے بعد، ہر نماز سے مراد اگر وہ یہ کوشش کرے کہ سنت کے بعد بھی، فرض کے بعد بھی، نفل کے بعد بھی، ہر نماز کے بعد، تو اور اعلیٰ درجے کی بات ہے، ورنہ کم سے کم ہر فرض نماز سے فارغ ہونے کے بعد، سلام پھیرنے کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لے، انشاءاللہ مرتے ہی بنا حساب و کتاب کے، بغیر سوال و جواب کے ڈائریکٹ جنت میں ڈال دیا جائے گا، ڈائریکٹ جنتی ہو جائے گا۔ اور یہ مردوں کے لیے بھی ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے، سب کے لیے یہ عمل ہے، اور یہ حدیث سے بتا رہا ہوں، یاد رکھیے گا۔ آپ بھی عمل کرنے کی کوشش کریں، دوسروں کو بھی بتائیں تاکہ ان کے عمل کرنے سے آپ کو بھی ثواب مل جائے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔